स्ट्रेंथ ऑफ द चर्च, लेकिन इसको पिलर्स ऑफ द चर्च भी कहा जा सकता है। चर्च की बुनियाद या कलीसिया की बुनियाद। बहुत सारी बातें हैं, लेकिन जो तिलावत आपके सामने की गई, अमाल 4 बाब उसके 23 से 35 आयत तक हमने इसको पढ़ा। लेकिन बुनियादी तौर पर ये सारा मैसेज अमाल 2 बाब, 3 बाब और 4 बाब, ये उनका सारा निचोड़ है जो आज का मैसेज होगा। और थोड़ा थोड़ा सा हम सिर्फ देखेंगे। अगर हम पढ़ें इन चैप्टर्स में तो वहाँ पर एक शख्स का जिक्र है जिसको जन्म का लंगड़ा कहा गया है। स्पेन के वो पैदाइश ही से उसको ये प्रॉब्लम थी। तो ये हैकल के उस दरवाजे पर, जिसका नाम खूबसूरत है, ये वहाँ पर बैठकर भीख मांगता था लोगों से। जैसे आज भी हम देखते हैं कि सड़कों और बाज़ारों में सिंगर्स जहाँ पर होते हैं वहाँ पर काफ़ी लोग आ जाते हैं। कुछ असली होते हैं, कुछ नकली होते हैं, लेकिन लोग मांगते हैं अपनी रोटी पाने के लिए। जब पतरस और यूहन्ना हैकल की तरफ जा रहे थे तो वहाँ पर लिखा है कि ये उनसे भी मांगने लगा, ये उनसे भी इल्तिजा करने लगा कि मेरी कोई मदद की जाए। मांगने वालों का ज्यादातर सवाल यही होता है, मैंने रोटी नहीं खाई, रोटी खानी है। अक्सर वो यही कहते हैं। लेकिन लिखा है कि जब पतरस और यूहन्ना ने उसकी तरफ गौर से देखा तो उन्हें इन स्पिरिट ये महसूस हुआ कि इसके अंदर हीलिंग हो सकती है, ये ठीक हो सकता है। उन्होंने इस बात को महसूस किया कि ये इसका लंगड़ापन खत्म हो सकता है। और वाकई ही कई बार मीटिंग्स में हम देखते हैं कि जब लोग अल्टर कॉल पर सामने आते हैं तो उनकी आंखों से बहुत सारी चीज़ें नज़र आ रही होती हैं। उनकी भूख और प्यास नज़र आ रही होती है कि ये वाकई ही अपनी ज़िंदगी में कोई मौजज़ा चाहते हैं। तो खुदा के बंदों ने उनसे कहा कि सोना और चांदी तो हमारे पास है नहीं है, और यीशु मसीह नासरी के नाम से चल फिर। उन्होंने कहा भी हम पैसे पूसे इन्होंने कोई नहीं, साढ़े नाल दी पारी शरोन साहब। तो कहते पैसे साढ़े कोई नहीं है, लेकिन एक चीज़ है, असी दुआ करा दे ते दुआ करने तेरे लिए, तो यीशु नासरी के नाम से चल फिर। और उसके अंदर थी, ये खुदा के लोग थे। और मैं ये समझता हूँ कि किसी भी मौजज़े के लिए 3 बातों का होना ज़रूरी है। नंबर, फेवर ऑफ गॉड, खुदा की तरफदारी हो आपके साथ, और फिर जो बीच में दरमियानी है, मैन ऑफ गॉड या वुमन ऑफ गॉड, और तीसरा जो कि सब्जेक्ट है, यानी कि जिसके लिए ये आप कह लें कि जिसको मौजज़े की ज़रूरत है। जब ये 3 एक पेज पर आ जाते हैं तो काम हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि उस शख्स के बारे में लिखा है कि वो चलने फिरने लगा, दौड़ने लगा, छलांगे लगाने लगा। इस मिनट की हो सकता है यंग है, और खुदा की तारीफ करने लगा। लोग जमा हो गए, लोगों ने, क्योंकि हर रोज उसको देखते थे, हो सकता है बड़े सालों से देख रहे हो कि ये शख्स तो बड़े सालों से यहाँ पर लंगड़ा बैठा है। लेकिन जब उसको उन्होंने चलते फिरते देखा, छलांगे लगाते देखा, और फिर वो शाउटली खुदा की तारीफ कर रहा था, वो सारे लोग, क्योंकि ये वो एक सरियन मिरेकल था, एक रियल मिरेकल था। क्योंकि आजकल थोड़े जो मिरेकल जो होते हैं ना, ये अंदर ही अंदर हो जाते हैं, बाहर नहीं होते हैं। तो इसलिए जो ये बैरूनी एक बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ था जिसको लोगों ने देखा। और जब लोग इकट्ठे हो गए तो वहाँ पर खुदा के बंदा पतरस ने
यीशु मसीह के कलाम की मनादी की। उन्हें कलाम की मनादी करना शुरू किया। शायद ये कि उन्होंने लोगों को कहा कि इसी नाम से, यीशु नाम से ये उठा है, इसको शिफा हुई है। बुनियादी तौर पर उसने यीशु मसीह को और उसकी मसलूबियत को वहाँ पर पेश किया। और पौलुस रसूल भी कहते हैं कि मैं मसीह मसलूब की मनादी करूँगा। तो बेसिकली उन्होंने यीशु मसीह को पेश किया। अब मेजॉरिटी लोग तो खुश थे कि ये शख्स शिफा पा गया है, लेकिन वहाँ पर कुछ ऐसे भी लोग थे कि जिनको उसकी शिफा अच्छी ना लगी, उससे नफरत करने लगे, उससे हसद करने लगे और प्लानिंग करने लगे कि कैसे इन रसूलों को पकड़ा जाए जो कि यीशु नाम की मनादी कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने सरदार कहन इर्द गिर्द के, क्योंकि उस वक्त यीशु मसीह के दौर में तकरीबन 400 कम से कम यरूशलेम के चगिर्दी जो इबादत खाने थे, ये 400 के करीब तो सिर्फ इबादत खाने थे। फिर उनमें ये सारे जितने भी थे फ़कीर और फरीसी, ये कहन सरदार कहन, ये सारे जमा हो गए। इन्होंने एक मीटिंग बुला ली और जब मीटिंग बुलाई तो उसको हवालात में भी रखा और हवालात पर रखा। फिर उन्होंने देखा कि अगर इस शख्स को हम सज़ा देते हैं, इनको पतरस को और यूहन्ना को, तो मसला बन जाए, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा लोग थे जो उनकी फेवर में थे और जो मौजज़ा हुआ था अब वो छिपी बात नहीं थी, वो ओपन था और वो खुद इस बात की गवाही दे रहा था कि खुदावंद ने मुझे छुआ है। इसलिए उन्होंने रात रखा और सुबह इन शागिर्दों से एक बात कही कि आइंदा तुमने यीशु नाम लेकर ना तो तालीम देनी है, ना यीशु नाम लेकर दुआएं करनी है और ना ही मतलब कि कलाम सुनाना है इसके बारे में। जैसे यीशु के बारे में इन रसूलों के बुनियादी देखे तो यीशु ही को प्रीच करते थे, ये यीशु को प्रीच करते। उन्हें पाबंदी लगाएगी कि ना तुम लोगों ने यीशु का नाम लेना है, ना ही यीशु के नाम से दुआ करनी है और ना ही यीशु के नाम से कोई तालीम देनी है, और ये कहकर उन्हें छोड़ देते हैं। आज एक बहुत बड़ा चैलेंज है आलमगीर सतह पर भी, और बड़ा जरूरी है कि यीशु नाम की मनादी बहुत कम की जाती है, बहुत कम की जाती है यीशु नाम की मनादी, क्योंकि उस वक्त भी लोग थे, आज भी लोग हैं जो यीशु को इतना ज्यादा वो मोहब्बत की बात कर जाएंगे, माफी की बात कर जाएंगे, बाकी बातें कर जाएंगे, बट दे नॉट प्रीच द गॉस्पेल, दे डोंट प्रीच द जीसस क्राइस्ट। वो यीशु को पेश नहीं करते। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है पूरी दुनिया में, ना यीशु को पेश करते हैं ना उसकी सलीब की बात करते हैं। लेकिन अगर आप रसूलों की जिंदगी देखें, उनके अंदर से सलीब का पैगाम खत्म नहीं हुआ। बार बार उन्होंने यही बात की है, मसीह मसलूब, यानी कि जो हमारे गुनाहों की खातर मुआ और दफन हुआ और जी उठा, हम उसके नाम की मनादी करते। बेशक उन पर बड़ी सख्ती आई, बड़ा उन पर तशद्दुद हुए, बहुत कुछ हुआ, लेकिन एक नाम उनसे जुदा ना हुआ और वो यीशु मसीह का नाम उनसे कभी जुदा ना हो। उसके लिए वो दुख भी उठाते रहे और मुसीबतें भी उठाते रहे। इन द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में जो न्यू आप कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि यीशु को बिहाइंड किया जाए और सलीब के पैगाम को बिहाइंड किया जाए, उसको ना सामने लाया जाए। ऐसे कार्टून, ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी मतलब कि चीज़ें लाई जा रही हैं कि जहाँ पर इन चीज़ों को तमाशा बनाया जाए या इनको सामने ना लाया जाए। बेसिकली दे हैव पर्पस कि मसीह मसलूब की जो मनादी है, यीशु मसीह की मनादी, इस बात को याद रखें कि बिलीव सही सारे करते हैं, बहुत सारी कौमें करते हैं। वो मौज़ात करता था, वो एक अच्छा रब्बी था, एज ए गुड टीचर था, लेकिन नहीं मानते तो यीशु की सलीब को लोग नहीं मानते हैं। असल पैगाम इस सलीब का है कि यीशु सलीब पर मेरे गुनाहों की खातिर, यही गवाही है और यही रेवलेशन हमारी जिंदगी में होना चाहिए कि यीशु मेरे गुनाहों की खातिर उसने अपनी जान दी, उसने अपना खून दिया,
مر گیا، دفن ہوا اور کتاب مقدس کے مطابق تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ یہی گواہی ہے۔ تو یہ شاگرد دیتے رہے اور ان سے کہا گیا کہ تم نے اب یسوع نام لے کر بات نہیں کرنی ہے، خدا کا نام لے کر بات نہیں کرنی ہے۔ تو پھر شاگردوں نے آگے سے کہا بھی ہم تمہاری باتیں مانیں، ہم خدا کو چھوڑ دیں، یسوع کو چھوڑ دیں، ہم یسوع کی بات نہ۔ وہ نہیں ڈرے، وہ بالکل ڈرے تھے۔ انہوں نے کہا ہم، لیکن بہرحال انہیں تنبیہ کر کے، انہیں وارننگ دے کے، انہیں تھانے بلا کر خبردار تم نے ایسا کام کیا، اور پھر بعد میں ان کو چھوڑ دیا۔ اور جب وہ چھوٹ گئے تو وہ سیدھا اپنے لوگوں کے پاس گئے، اور جب وہ گئے تو انہوں نے جا کر ان کو ساری واردات یعنی کہ جو ہوا تھا سب کو، وہ ان کو بتا دیا گیا۔ اور جب ساری جماعت کو پتہ چلا، جتنے بھی یہ ایماندار تھے، جب ساری جماعت کو پتہ چلا تو لکھا ہے کہ وہ خدا کی تمجید کرنے شروع ہو گئے بلند آواز سے۔ وہ ڈرے نہیں ہیں، وہ یہ نہیں کہ جب ساؤنڈ کٹ کر لو، اے دروازہ بند کر لو، اے کھڑکی بند کر لو۔ نہ تو انہیں کھڑکیاں بند کیتیاں تو نہ ہی ساؤنڈ بند کیتا ہے، جنہیں بھی ساؤنڈ آئی فل فلاج انہوں کھول دیتا۔ پڑھیے گا، یہ 3-4 چیپٹر پڑھیے گا، وہ بلند آواز سے لکھا ہے کہ خدا کی تعریف کرنا۔ They have no fear in their life۔ ان کی زندگی میں ڈر نہیں تھا کیا بنے گا، حالانکہ وہ عقلیہ تھے، ابھی مسیحیت شروع تھی، لوگ آ رہے تھے، لیکن انہوں وہ ڈرے نہیں ہیں، بلکہ بڑی دلیری کے ساتھ یہ بھی دعا کریں کہ خدا اس تمام دھمکیوں کے باوجود ہمیں فضل دے کہ ہم تیرے کلام کو دلیری سے پیش۔ انہوں نے خدا سے یہ دعا کی ہمیں دلیری کا روح دے اور ہم دلیری سے تیرے کلام کو بیان کرتے رہیں۔ اور لکھا ہے کہ جب وہ دعا کر رہے تھے تو لکھا ہے کہ وہ ایک دل تھے، ایک گھر میں تھے، اور لکھا ہے کہ وہ گھر ہل گیا، مطلب کہ روح کی معموری سے بھر گیا، اور وہ سارے اور ایک نئے جوش سے اور نئی ایک خدا کی قدرت سے بھر گئے۔ اور یہی وجہ تھی کہ ان کے، اگر آپ اعمال کی کتاب پڑھیں تو آپ کو بڑے عجیب و غریب ونڈرفل بڑے بڑے موضوعات نظر آتے ہیں، سرین موضوع نظر آتے ہیں، یہاں تک کہ لوگ اپنے رسولوں کے پاس لاتے اپنے بیماروں کو تو وہ ٹھیک ہو جاتے تھے، ان کے پرچھائی ان پر پڑتی تھی تو ٹھیک ہو جاتے تھے، ان کے کپڑوں کو بھی چھوتے تھے تو ٹھیک ہو جاتے تھے۔ ایک بگ میریکل آپ اگر اعمال کی کتاب پڑھیں تو ایک بڑے معجزات آپ کو وہاں پر نظر آئے گے، اور وہاں پر صرف معجزے ہی نہیں ہیں، بلکہ وہاں پر لکھا ہے جو پہلی جماعت تھی ایک، وہ 120 کی جماعت تھی، اور پھر 120 کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 3000 لوگوں نے یسوع کو قبول کیا، اور پھر اس کے بعد 5000 لوگوں نے قبول کیا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، یہ 3000 میں اور 5000 میں عورتوں کی تعداد نہیں لکھی، بچے بھی نہیں لکھے۔ مینلی بائبل مقدس میں جو فگر زیادہ تر بیان کیے گئے ہیں وہ صرف مردوں کا ذکر ہے، ان کی تعداد کا ذکر ہے، وہاں پر عورتوں اور بچوں کا ذکر بہت ہے نہیں یا بہت کم۔ اس لیے جہاں پر بھی لکھے گئے 3000 مرد، اس مین کے عورتیں بھی تھی اور بچے بھی تھے، 5000 مرد، اس مین کے عورتیں بھی تھی اور بچے بھی تھے۔ یعنی کہ لوگ بڑی تیزی کے ساتھ یسوع کے پاس آ رہے تھے، یسوع کی صلیب کے پاس آ رہے تھے، یسوع پر ایمان لا رہے تھے، روح سے ممور ہو رہے تھے، ان کی زندگی میں بڑے بڑے معجزات ہو رہے تھے۔ لیکن کیا آج وہ معجزات ہوتے ہیں؟ کیا آج ویسے ہی جیسے اس کلیسیا میں دا ارلی چرچ میں جو شروع کے ایماندار تھے، جو ان کے بیچ میں میریکلز ہوئے، آج وہ معجزات ہو رہے ہیں؟ آج وہ جذبہ ہے؟ آج وہ موٹیویشن ہے؟ آج وہ قربانیاں ہیں؟ کیا کہیں گے آپ؟ جی نہیں ہے، نہیں ہے، سچ ہے نہیں ہے۔ یہ میں آپ کی بات نہیں کر رہا، میں ایک انٹرنیشنل بات کر رہا ہوں۔ یہ نہیں ہے، وہ معجزات نہیں ہے، جو سرین، وہ دلیری، وہ نہیں ہے، آج وہ نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ ہمارے اپنی چرچ کی بات کر رہے ہیں، پورے دا ہول آپ کہہ لیں کہ پاکستانی چرچ میں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہت بڑی پرابلم ہے کہ وہ میریکلز، وہ ونڈرز، وہ سائنس اور وہ جوش اور وہ جذبہ اور وہ دلیری اور وہ دعا ہمیں آج چرچ کے اندر سے نظر نہیں آ رہی۔ اب کن چیزوں کا فقدان ہے؟
वाई? क्यों नहीं? वो भी बंदे थे, उनके पास कोई कैथेड्रल नहीं था कि जहां पर कैथेड्रल बड़ा खूबसूरत चर्च होता है, ऐसे होने चाहिए, बड़े खूबसूरत चर्च होते हैं। उनके पास कोई कैथेड्रल नहीं था, उनके पास कोई मीडिया भी नहीं था, कोई मीडिया टीम नहीं थी रसूलों के पास कि दुआ करें ना नारी चार तस्वीर खींच, आज चाहे साथ ही कैमरेमैन तस्वीरें साथ ही लोड हो रहे थे, एक दिन में निशा लेंगे, साथ ही मीडिया, कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी उनके पास, नो टेक्नोलॉजी, नो मीडिया, नो इंटरनेट, कोई ऐसे फ्लायर नहीं थे, कोई बिल्डर नहीं थी, कैथेड्रल नहीं था जिस तरह साढ़े के थले उत्ते बैठे उन्होंने को कुछ भी नहीं, पता नहीं दरिया भी हासिल करनी उन्होंने को, सारे घरों में दुआ करते थे, कोई कैथेड्रल नहीं था, लेकिन उसके बावजूद बड़े बड़े काम, उसके बावजूद बड़े बड़े काम हुए। और ये सवाल है कि मेरे चर्च में या आज की कलीसिया में क्यों नहीं, क्यों नहीं? बेशक हम क्या नहीं बड़े काम हो रहे हैं, लेकिन वो वाले काम नहीं हो रहे जो थी, वो काम नहीं हैं जो अर्ली चर्च में थे। इसलिए हम उन चीज़ों को देखेंगे कि अर्ली चर्च के अंदर क्या खूबी थी, क्योंकि बीच में खुदा तो उनका भी खुदा है, यीशु हमारा भी है, वादे खुदा के उनके लिए भी थे, हमारे लिए भी वादे हैं, लेकिन वो वाली मिरेकल्स क्यों हम सबके जिंदगी में क्यों नहीं हो रहे हैं? तो नंबर वन इब्तदाई चर्च दुआ करने वाला चर्च था। कौन सा चर्च था जी? दुआ करने वाला। आप ये कह लें कि वो खुद दुआ के साथ जुड़े हुए थे, दे आर कनेक्टेड विद प्रेयर। आज का चर्च दुआ के साथ जुड़ा हुआ नहीं है, और यही वजह है वो कुव्वत और ताकत हमारी जिंदगियों से रिलीज नहीं होती है। मेरे अजीजों, मैंने टाइम बहुत सारी जिंदगियां घर में तो दुआ करते नहीं, बहुत सारे लोगों ने त्वार रुआन की दुआ करनी है, या अगर जुम्मे ਨੂੰ मीटिंग ਤੇ ਆਏ ਨੇ तो जुम्मे ਨੂੰ कर लेनी है, या अगर हफ्ते ਨੂੰ मीटिंग ਤੇ ਆਏ ਨੇ तो हफ्ते ਨੂੰ कर लेनी है। जिदों कैसे किया उदो दुआ कर लेने, बट पर्सनल कनेक्शन दे है नो विद गॉड, उनका जाती तल्लक जो है वो खुदा के साथ नहीं है। फिर कई बार हम कहते भी हैं जी मौजे नहीं होते, जी होने किथों ने? मौजे तो दुआओं के बदले में होने, और जब वो दुआ ही उस पैशन में नहीं होनी है। और कई बार कई लोग ये भी कहते हैं जी मैं दुआ करता हूँ, मैं रोजाना सुबह उठकर दुआ करता, डेफिनेटली करते होंगे, आप चर्च में भी आकर करते होंगे, आप जमायत के सूरत में भी करते होंगे, लेकिन इब्तदाई चर्च की यही खूबी थी कि वो हर रोज दुआ के लिए जमा होते थे। सिर्फ ये नहीं थे उनको कोई इश्तिहार जाता था, यहाँ को उनको टेलीफोन जाता था, आयो भी बात रोटी भी खवावा दे, ठीक है, दुआ ली आयो, आज असी देगा खोल के बंदे इकट्ठे कर लें सारे, ठीक है, खाने होते हैं, और वो मतलब कि वैसे कोई भी नहीं आता। बाजू का कई बार बड़ी बड़ी जो कन्वेंशन होती है, आजकल तो और ही ड्रामेबाजी आ गई है, चलो अभी वहाँ पर कैश प्राइज दिए जाएंगे, लॉटरी निकाली जाएगी, फ्रिज निकाले जाएंगे, वाशिंग मशीनें निकाली जाएंगी। यीशु को वाशिंग मशीनों के साथ लोगों ने जोड़ दिया है। अब ये तो चर्च की डिमांड नहीं है, ये लीडरों ने काम खराब किया है, मतलब गलत आदतें लोगों को डाल दी गई हैं। ये कोई तरीका नहीं है कि यीशु को पेश करने के लिए आप उनके साथ आप कहेंगे आपके लाट लोग आखिरी मीटिंग तक आखिरी दुआ तक बैठे रहने रहे, शायद लाठी से मेरा नाम निकल आए। वो जो ना दिल नहीं है, वो जो ना भी चाहिए उठ के तुर जा रहे हैं, और जाना क्यों नहीं, उन्हें लाठी मारे बैठे ने, फ्रिज निकलना में मशीन निकल दी, वाशिंग मशीन निकल आए थे। आज हमने ये, लेकिन इब्तदाई चर्च में ये चीज़ें नहीं थी। इब्तदाई चर्च दुआ करने वाला चर्च था, और आज भी कई लोग दुआ के बारे में बाइबल मुक़द्दस में बड़ी तालीम है। दुआ रबानी हमें एक रोल मॉडल के तौर पर दी गई है, और शागिर्दों ने भी कहा हमें दुआ करने से कहा, फिर दुआ का तरीका, फिर दुआ के साथ जो वादे खुदा के जुड़े हुए हैं वो वादे भी हमें बताए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो बात चर्च के अंदर नहीं है, वो मौज़ूद नहीं है। और मैं किसी को कहा दुआ, हाँ दुआ कर लें, लेकिन वो मिरेकल्स नहीं है जो इब्तदाई चर्च में होते थे, क्योंकि वो दुआ करने वाले लोग थे, और वो हर रोज मेरे अजीजों इस बात के लिए जमा होते थे, और इतनी दुआ करते थे कि लिखा कि मकान हिल गया। मैं कई लोगों को पता चलता था कि कोई ऐसी अल्लाही कुव्वत जो है हमारे बीच में काम कर रही है, इस कदर उनकी जो दुआएं पावरफुल होती थी। और आज की दुआ में यही फर्क है, आज की दुआएं
خود غرضی کی دعائیں ہیں جس کے بارے میں یسوع مسیح نے کہا اور چوکوں میں کھڑے ہو کر اوروں کی طرح بک بک نہ کرو. ریاکاری کی دعائیں معنی ٹائم ہماری جو دعائیں ہیں ریاکاری کی ہوتی ہیں, ریاکاری کی راستہ بازی ہوتی ہے. اندر کچھ اور ہوتا ہے اور باہر کچھ اور ہوتا ہے. ابتدائی کلیسیا ارلی چرچ ویری پیور چرچ تھا, بڑا خالص چرچ تھا اور بڑا خالص طریقے سے وہ خدا کے ساتھ چلتے تھے. اس لیے ان کے بیچ میں یہ سارے کام میرے عزیزوں ہوتے تھے اور اسی وجہ سے وہ رزلٹ میرے عزیزوں آج ہمیں نہیں مل رہے ہیں. نمبر 1 کہ وہ دعا کرنے والا چرچ تھا. نمبر 2 ان چیپٹر میں لکھا ہے, میں پڑھ نہیں رہا لیکن یہ 3 چیپٹر پڑھیے گا, مال 1 2 3 4 چیپٹر پڑھیے گا. اور پھر دوسری جو ان کی خوبی تھی, دوسری خوبی یہ تھی کہ وہ یک دل تھے. دے آر ون سپرٹ, وہ یک دل تھے. آج کا چرچ نہ ہم پادری نہ ہم لیڈر اور نہ آپ کوئی بھی یک دل نہیں. ساڈے روح ہی نہیں ملتی ایک دوجے نال. نہیں میری روح اتنے کام نہیں کرتے پھر روح ساڈی روح ہی نہیں ملتی تو کام کتوں ہونا. وی ہیو ڈفرنٹ سپرٹ. میری فرق روح ہے, طاہر صاحب دی فرق روح ہے, سشیل صاحب دی فرق روح ہے, تہاڈی فرق روح ہے, ندیم ساؤنڈ صاحب والے دی فرق روح ہے. اپنی سارے فرق روح ہیں. وی آر ناٹ ون, ایک نہیں ہے. موضوع کہاں سے ہو, ہماری روح نہیں ملتی کسی کے ساتھ. ہم ہمارے اندر کیا ہوتا ہے, نکتہ چینی ہوتی ہے, ایتھے غلط کر گئے. پچھلی دعا میں نام نہیں لیتا مگر ہم مجھے پال صاحب ایک کہنے لگے ہمارے جج کے, پال صاحب میسیج بہت اچھا سی, میں تھینک یو, لیکن تھی تعداد اتنے تو غلط دس گئے. میں ٹھیک ہے کی تعداد سے چلے جائے لکھے. میں جناب تہاڈی تلالی عرضے بائبل چ عورتوں تے بچوں کی تعداد کدھر نہیں لکھی, جتھے لکھی بندیاں دی لکھی ہے تو میں بندیاں کی تعداد کہنا. تو جو بیبیاں تے بچے وچ پالو تو پھر جنہیں میں کہنا اونی بندے باندھے. میں کہنے کا پرپز کیا ہے کہ ایز اے چرچ وی نوٹڈ کرٹیسائز کر نوٹ, ہم چیزوں کو نہ نکار رہے ہوتے کتنے بندہ غلط گیا, کیڑی گل غلط کر گیا. ہم اس اسپرٹ میں موو کرتے ہیں, اس لیے یک دل نہیں ہوتے نا, ون اسپرٹ نہیں ہے. ہم نہ خدا کے ساتھ نہ ایماندار کے ساتھ ساڈی روح ہی نہیں ملتی ہے, طبیعت ہی نہیں ملتی ہے. کئی بار کئی لوگ بڑا کہتے ہیں اور ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا. وہ بھی ساڈے طبیعت فرق ہے, ایلیا صاحب کی طبیعت بڑی فرق سی. ایلیا بڑا فرق بندہ سا. اور جتھے خدا کہتے ہیں جا خالی نالے تے جا کے پیرے تے بہ جاندا ہے, جا فکر نہ کری میں روٹی بھی بھیج جاندا. تے کہاں ساڈے وغیرہ ہوندے تے کہندے جی کہاں خدا کتھوں آندے, کہاں تے لبدے نہیں پے تے کہاں نے کتھوں روٹی لیانی. لیکن ایلیا کی طبیعت فرق ہے, ہماری طبیعت فرق ہے. اسی ٹوٹلی ایلیا تھے, اسی پہ ایماندار بھی ہوئی. ہماری طبیعت ایک جیسی نہیں, ہمارے روح نہیں ملتی, ہمارے دل نہیں ملتے, ہمارے باتیں نہیں ملتی, ہماری اپنی ٹیکنالوجی نہیں ملتی. اسی بھی اپنی ٹیکنالوجی اپنی تھیالوجی بنائی ہوندی جڑی منوں فٹ لگتی وہ ٹھیک ہے, جڑی کلام چ لکھی وہ ٹھیک نہیں ہے. جو مجھے اچھی بات سمجھ آ گئی ہے وہ ٹھیک ہے, سوکھ ہے. جو باقی نہیں سمجھ آ رہی وہ جی اتنے غلط کر گیا. سب اونلی کرٹیسائز, we are not bound, we are not bind. ہم ایک دل نہیں ہیں. اس لیے وہ قوت وہ طاقت جو ابتدائی چرچ میں تھی آج وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے. نمبر 1 لیک آف پریئر, وہ شروع میں دعا وہ نہیں ہے, وہ جذبہ وہ دعا کے لیے وقت نکالنا. وہ ابتدائی چرچ بیزی ہونے کے باوجود بھی لیکن ہر روز وہ جمع ہوتے تھے, ہر روز وہ یسوع کے خون میں شامل ہوتے تھے, ہر روز وہ روٹی توڑتے تھے. اب کیسے خدا کی قدرت موو کرے ہماری زندگی میں. ہم سارے پھنسے ہوئے ہیں, کوئی روٹی کمان دے چکر کوئی بزر دے چکر کوئی دیہڑی لان دے چکر. اب وہ ٹائم نہیں ہے دعا کے لیے, جمع ہی نہیں ہوتے ہیں. جب چرچ جمع نہیں ہوتا, جب لیڈر جمع نہیں ہوگا, جب سینئر ایماندار جمع نہیں ہوگا, جب وہ دعا کے لیے دیکھیں ابتدائی کلیسیا ہر روز ہیکل کے برآمدے میں جمع ہوتے تھے, گھروں میں جمع ہوتے تھے اور دعا کرتے تھے, روٹی کھاتے تھے, شیرہ میں شامل ہوتے تھے. اور یہ ساری چیزیں آج کے چرچ میں اکٹھے ہونے والی بات تو دور نکل گئی. آج تو ہر توار نو ہی ہر لوگ نہیں آتے. بہت سارے آن آف لوگ ہوتے ہیں جڑے مطلب کہ سنڈے 4 سنڈے ہیں تو انہیں ایک سنڈے آنا ہے, باقی 3 سنڈے انہیں بیاہ ویکھنے, انہیں بیاہ ویکھنے نے, انہیں کی کھا ویکھنا ہے.
انہیں منڈے کا جنم دن ویکھنا بیاہ جا کے رات 10 بجے ہونا میں انہیں سویرے تو ہی چھٹی کر کے بہ جانا، چرچ نہیں جانا۔ آج یہ ہماری سپرٹ ہے، یہ چرچ کی کمی ہے، اس لیے چرچ کے اندر وہ برکت، وہ موضوعات، وہ قدرت جو ابتدائی چرچ میں تھی وہ نظر نہیں آتی ہے، اور یک دل نہیں ہے۔ تیسری جو ان کی خوبی تھی، یسوع نے حکم کیا ہے خبردار تم باہر نکلے، you have to stay and pray۔ بس انہوں نے اس بات کو لے لیا اور دعا کر رہے تھے، یک دل ہو کر دعا کر۔ they have one goal، ان کے پاس ایک گول تھا، ایک ٹارگٹ تھا، خداوند اپنے پاک روح کو نازل کر۔ آج نہ وہ 10 دن ہیں، آج نہ وہ ہولی اسپرٹ بیپٹزم ہے، آج نہ ہم یروشلم میں جا سکتے ہیں، نہ آج وہ ہمارے پاس بالا خانہ ہے، لیکن یہ خدا کی مہربانی ہے کہ اگر آپ اسی ان پلرز والی بلڈنگ میں بھی سچے دل سے خدا کی قدرت کا مانگے میں ایک دل ہوں گے تو خدا کا جلال اس کے فضل سے ظاہر ہوگا۔ آج یہ کمی ہے میرے عزیز، وہ چرچ پاک روح کا بھوکا اور پیاسا تھا۔ آج ہمارے اندر یہ بھوک پیاس ہی نہیں ہے۔ آج مینی ٹائم لوگ سپیک ٹنگس، زبانیں بول لیتے ہیں، سٹوری یہاں پر ختم، اس سے آگے نہیں ہے۔ اس ریولیشن کو، پاک روح کے ریولیشن کو، پاک قدرت کی ساری نعمتوں کو اور ان سارے فروٹس کا ہم ایکسپیرینس نہیں کر پاتے۔ ہماری جو دوڑ ہے روح قدس کی پینتیکوستا کہ صرف غیر زبانہ بول، یہ ٹھیک ہے، یہ بہت ضروری ہے، دس از اے بگننگ، ایک سائن ہے، یہ ہونا چاہیے، ڈنکے کی چوٹ پر ہونا چاہیے۔ میں اس پر بلیو کرتا ہوں، برانچ چرچ اس پر بلیو کرتا ہے، لیکن آگے جانا ہے، آگے جانا ہے۔ روح سے روز معمور ہوتے چلے جاؤ۔ وہ چرچ روز جہاں پر بھی اکٹھے ہوتے مکان ہل جاتا تھا، جہاں پر بھی اکٹھے ہوتے پاک روح نازل ہوتا تھا، جہاں پر بھی جمع ہوتے لوگوں کے اندر بھوک اور پیاس ہوتی تھی۔ اور آج چرچ کے اندر پاک روح کی بھوک اور پیاس نہیں ہے۔ 85% کلیسیوں کے اندر آج روح قدس کی جنبش وہ نہیں ہے۔ آج انہوں نے ڈرامینیشن بیریئر بنا لی ہے، نہیں جی، بڑا غلط لوگ بولتے ہیں روح قدس کے بارے میں، غیر زبانوں کے بارے میں، اور ان کا انجام بھی غلط دیکھا ہے۔ جنہیں غلط بولے ان کا انجام بھی غلط ہوا ہے۔ اس لیے چرچ کے اندر ہولی اسپرٹ کی وہ قوت جو ہمارا مددگار ہے، جس کو یسوع سے لکھا میں جاتا ہوں اور تاکہ تمہارے لیے ایک مددگار بھیجوں گا۔ آج وہ چرچ مدد ہی نہیں لیتا، آج ہم خود ہی پاک روح بنے ہوئے ہوتے ہیں، آج ہم خود ہی ایسی چیزیں مدد ہی نہیں لیتے۔ چرچ نیڈ ہی نہیں سمجھتا کہ ہمیں پاک روح سے مامور ہونے کی، روح میں ایوری ڈے مامور ہونے کی ضرورت ہے، وہ آج بات ہی نہیں ہے۔ اس لیے وہ خدا کے روح سے بھرے ہوئے لوگ تھے، خدا کے روح کے بھوکے اور پیاسے تھے۔ انہیں سارا گھر بار چھوڑ کر، وہ ساری جماعت، سارے کام چھوڑ کر بیٹھے تھے، اپنے روح کو نازل کر، اپنے روح کو نازل کر، اپنے روح کو نازل کر۔ اور پھر پینتیکوست والے دن خدا کا روح نازل ہوا۔ کس دن نازل ہوا تھا جی؟ پینتیکوست کا کیا مطلب ہے؟ 50واں۔ یہ عید ہوتی تھی، فصل کاٹنے کی عید آپ اس کو کہہ لیں، تو اسی دن کیوں نازل ہوا؟ پاک روح تو سے پہلے بھی نازل ہو سکتا تھا، اسی دن کیوں نازل ہوا؟ اس دن اس لیے کہ وہ شہر، وہ علاقہ لوگوں سے بھرا ہوا تھا۔ خدا یہ چاہتا تھا کہ جو ایکسپیرینس ہو وہ آگ کی طرح پھیل جائے۔ آئی سمجھ؟ خدا یہ چاہتا تھا جو یہ تجربہ کریں پاک روح کی معموری کا اور پینتیکوست کا، جو یہ تجربہ کریں صرف یہ کمرے تک نہ رہے۔ خدا نے اس دن پینتیکوست کو نازل کیا، پاک روح کو نازل کیا، جس دن یروشلم بھرا ہوا تھا لوگوں سے، دور دراز سے لوگ آئے ہوئے تھے، مجمع ہی مجمع تھا، ہزاروں کی تعداد تھی، تاکہ جب پاک روح سے بھر جائیں، جب لوگ ان کو دیکھیں تو پھر ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، اور پھر یہ ہزاروں میں خبر پہنچ جائے۔ خدا ان کے لیے زوردار تالیاں مار سکتے ہیں۔ کتنے سٹیپ ہو گئے؟ کون کون سے؟ نمبر 1 اونچی بولے، نمبر 1، دوسرا اور تیسرا۔ نمبر 1 پریئر، سیکنڈ یک دل، دیر ون یونٹ، اینڈ تھرڈ دا ہولی اسپرٹ، اسپرٹ آف گاڈ، دا ہولی گوسٹ، خدا کا روح قدس۔ اور چوتھا پوائنٹ جو ان کا پلر تھا اس جماعت کا، محبتی لوگ کی سن، محبتی سن۔ آج محبت ہے لیکن وہ دوسری ہے۔
وہ والی ہے آئی لو یو. بیٹھے لکھو جنہوں مرضی لکھ کے پا دو. آج یہ محبت ہے, مسیح کی محبت نہیں ہے جو سچ ہے. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ آپ کیا, ہم سارے ایسے ہی ہیں, سارے ایسے ہیں. وی آر وداؤٹ لو. خدا کے کلام میں لکھا ہے, اگر ہم پڑھ کر دیکھیں, یوحنا 13:35 میں لکھا ہے, اگر آپس میں محبت رکھو گے تو اس سے سب جانیں گے کہ تم میرے اگر آپس میں محبت رکھو گے تو آپس میں محبت کوئی نہیں ہے. پنجابی چ کہہ لو چھولیاں دا بارڈے ایویں ہے بس. مطلب بھی محبت ہے. ایک منٹ چو ایک سیکنڈ چو بڑا بڑا گٹھ جوڑ کئی باری لیڈراں دا چرچ دا بھیناں دا تے وہ چرچ اینا پھڈا پیندا وے وہ چرچ ہی چھڈ کے نکل جاندے نے. یہ محبت نہیں ہے ریئلی. اس دور میں چرچ کے لوگ آپس میں ایک ریئل محبت کرتے تھے, واقعی محبت کرتے تھے. آج چرچ کے اندر محبت نہیں ہے. میں آپ کی بات نہیں کر رہا, سب کی بات ہے, یہ پورے پاکستانی چرچ کی بات ہے. آج ہمارے اندر تنقید ہے, آج ہمارے اندر منفی چیزیں ہیں. آج لو آف گاڈ نہیں. جو محبت خدا نے ہم سے کی ہے, جو محبت خدا یسوع نے ہم سے کی ہے, وہ ہم اس محبت کو دوسروں کے ساتھ شیئر نہیں کر پاتے. وہ ہے ہی نہیں, وہ جذبہ ہی نہیں ہے. وہ لوگ محبتی تھے, وہ بائی ہارٹ خدا سے, جیزس سے, پاکرو سے اور اپنے ارد گرد کے سارے لوگوں سے محبت کرتے تھے. آج چرچ کے اندر لیک آف لو ہے. آج محبت نہیں ہے. آج وہ محبت ہے جس کے لیے یسوع مسیح نے کہا تھا تو نے پہلی سی محبت کو, آج وہ ہے. ادو ہی چھڑ دیتا ہی تے اسی تورے بعد کتنی دیر بعد آئے. ہم محبت ادو ہی اٹھا لیں گے. محبت تو مسیحیت کی بنیاد ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 100 لوگ محبت نہیں کرتے ہیں, پیور لوگ ہوتے ہیں. ایلیا نے کہا میں اکلا بچہ, نہیں, خدا نے کہا تیرے تو علاوہ بھی کتنے بڑے ہیں. تو لوگ ہوتے ہیں لیکن کم ہے. میرا مطلب ہے زیادہ نان محبت کرنے والے نہیں ہیں, محبتی ہیں, بٹ ویری فیو پیپل. بڑے چند لوگ ہیں جو دل سے خدا سے اور خدا کے لوگوں سے محبت کرتے ہیں. میجارٹی چرچ کے اندر محبت نہیں ہے.